وسلم رحیم و کریم اللہ اپنے پیارے محبوب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے وسیلہ سے جتنے شہداء نے پاکستان کے لیے آج تک قربانیاں دیں قبول فرما، ان کے درجے بلند فرما، نظام مصطفیٰ کے لیے قربانیاں دی گئیں، اللہ اس ملک کو نظام مصطفیٰ کا گہوارہ بنا، جو جو بھی نظام مصطفیٰ کے لیے کافشیں اور منتیں کر رہے ہیں اللہ ان کو برکتیں عطا فرما، خصوصاً اس جماعت کو برکتیں نصیب فرما، ان افراد کو برکتیں عطا فرما، ہم سب تیری بارگاہ میں التجا کرتے ہیں، ہماری نسلوں کو اور ہمیں پاکستان کا وفادار رکھ، اور جو اس ملک سے بے وفائی کر رہے ہیں اس ملک میں رہنے والے یا باہر سے، یا تو انہیں ہدایت عطا فرما، اگر ان کے مقدر میں ہدایت نہیں تو ان کے شر سے ملک کے پاکستان کو، پاکستان کے رہنے والوں کو محفوظ فرما۔ صلی اللہ علی محمد و بارک وسلم برحمتہ۔